نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين ترجمة سورة الأعراف ركوع نمبر 6 آية نمبر 48 ونادى أصحاب الأعراف और वो पुकारेंगे एराफ वाले रिजालन कुछ मर्द यारिफू ना हम वो पहचानेंगे उनको बिसीमा हम साथ उनके चेहरों के कालू वो कहेंगे मा अगना नहीं फायदा दिया नहीं फायदा दिया अनकुम तुमको जमाकुम तुम्हारी जमात ने तुम्हारी नफरी ने तुम्हारे ग्रुप ने वमा कुंतुम तस्तकबिरून और जो थे तुम तकब्बुर करते थे यानी जिन बातों पर तुम बड़ा घुमंड और जोम करते थे और तकब्बुर करते थे और जो तुम्हारी जमातें और नफरियां थी उन्होंने तुम्हें फायदा नहीं दिया आहा उलाई क्या यही वो लोग हैं अल्लज़ीना वो लोग जो अक़सम तुम कसमें खाते थे तुम ला यनालुहुम हरगिज़ नहीं वो पहुंचेगा उनको नहीं वो पहुंचेगा उनको नाला यनालु नहीं वो पहुंचेगा उनको अल्लाहु अल्लाह बिरहमतिन साथ रहमत के उदखुलुल जन्नता तुम दाखिल हो जाओ जन्नत में ला खौफन अलैकुम नहीं कोई खौफ ऊपर तुम्हारे वला अंतुम तहजनून और नहीं हो तुम गमगीन होने वाले वनादा और पुकारेंगे असहाबुन नार असहाबुल जन्नती आग वाले जन्नत वालों को और पुकारेंगे आग वाले जन्नत वालों को अन अफीजू ये कि तुम डालो फाजा या फाजू फैज पहुंचाना फायदा पहुंचाना देना ये कि तुम डालो तुम दे दो तुम पहुंचा दो तुम उंडेल दो अलैना ऊपर हमारे मिनल माई पानी में से आओ या मिम्मा रज़क़कुम अल्लाह से जो रिज़्क़ दिया तुमको अल्लाह ने यानी जहन्नम वाले जन्नत वालों से पानी और रिज़्क़ मांगेंगे जन्नत वाले क्या जवाब देंगे क़ालू इन्नल्लाह वो कहेंगे बेशक अल्लाह ने हर्रमहुमुल्लाह हराम किया है इन दोनों को किन दोनों को जन्नत के खाने और पानी को यहाँ पे हुमा की जमीर किस पर जा रही है जन्नत का पानी और जन्नत का खाना मशरूब और तमाम अहलिल जन्ना हमा की जमीर उन पर जा रही है वो कहेंगे बेशक अल्लाह ने हराम किया है उन दोनों को अलल काफरीन ऊपर काफरों के कौन से काफरों पर हराम किया अल्लज़ीन अत्तखज़ू दीनहुम लहवा वलाइबा वगरतहुमुल हयातुद दुनिया अल्लज़ीन वो लोग जिन्होंने इत्तखज़ू पकड़ लिया बना लिया खौज़ाल वाओ दीनहुम उनके दीन को लहवन मजाक वलाइबन और खेल वगरतहुम और धोखा दे दिया उनको और धोखा दे दिया उनको दुनिया की जिंदगी ने फलयौमा बस आज के दिन नंसाहुम नून सीनिया भुलाना पहला नून किन्स के लिए हम के लिए हम भुला देंगे उनको
پس آج کے دن ہم بھلا دیں گے ان کو کما طرح جو نسو انہوں نے بھلا دیا. لقاء یومہم ہذا, ملاقات ان کے دن اس کی. لقاء ملاقات, یومہم ان کے دن, ہذا اس کی. وما کانو, اور نہیں وہ تھے. پی آیاتنا, ساتھ ہماری آیات کے. یا جحدون, وہ انکار کرتے. جیم ہا دال. ولقد, اور بلتا یقیناً. جئناہم, ہم آتے ہیں پاس ان کے, ہم لے کر آئے ہیں پاس ان کے. بی کتاب, ان ساتھ ایک کتاب. فصلناہو, کھول کھول کر بیان کرتے ہیں, تفصیل سے بیان کرتے ہیں ہم اس کو. میں بار بار سٹریس کرتی ہوں کہ ترجمے میں جتنا پورے کا پورا ترجمہ ہے نا, سارا لکھا کریں. فصلناہو, میں صرف یہ لکھ دیا, بیان کرتے ہیں ہم. ہاں کا پیش کا ترجمہ ہی چھوڑ دیا, اس کو, یا بیان کرتے ہیں اس کو میں ہم چھوڑ دیا. نہیں, پورے کا پورا ترجمہ. جتنا کم لکھیں گے کہ تین پورے کے پورے الفاظ کا ترجمہ, پورا لکھنا ضروری ہے. کم لکھیں گے تو ورڈ میننگ میں کمی, مارکس میں کمی ہوگی. علا, اوپر. علم, علم کے. کھول کھول کے, پھیر پھیر کے, بار بار بیان کرتے ہیں ہم اس کو, اوپر علم کے. خدا و رحمت لقوم یؤمنون, ایک ہدایت اور ایک رحمت اس قوم کے لیے وہ ایمان لاتے ہیں. حال ينظرون, کیا وہ انتظار کرتے ہیں. الا تعویلہ, مگر اس کی تعویل, اس کے انجام کی. کیا وہ انتظار کر رہے ہیں سوائے یا مگر اس کے انجام کو. یوم یأتی تعویلہ, دن وہ آ جائے گی پاس, تعویل یا انجام اس کا. یقول الذین, وہ کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے, وہ کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے. نسوہ, انہوں نے بھلا دیا تھا اس کو. کس کو؟ اللہ کی ملاقات کو. وہ کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے بھلا دیا تھا اس کو. من قبل, پہلے سے. قد, یقیناً. جاءت, آ گئے پاس. رسلنا, رسل, رسلو, رسول. ربنا, ہمارے رب کے. یقیناً آ گئے پاس رسول, بھیجے ہوئے ہمارے رب کے. بالحق, ساتھ حق کے. فحل, پس کیا. لنا, واسطے ہمارے. من شفعاء, کوئی سفارشی. فیشفعوا, پس وہ سفارش کریں. پس وہ سفارش یا شفاعت کریں. لنا, واسطے ہمارے. او یا نردو, یا ہم پھیر دیے جائیں, ہم پلٹا دیے جائیں, ہم پھیر دیے جائیں. فنعملا, پس ہم عمل کریں. نعملا, عین میم لام, عمل, کام. اور نون کس کے لیے؟ مضارع میں ہم کی علامت. بس ہم عمل کریں. غیر الذی, سوائے یا علاوہ وہ جو. کنا نعملو, ہم تھے, ہم عمل کرتے تھے. قد خسرو, یقیناً گھاٹے میں ہیں وہ لوگ, خسارہ اٹھایا انہوں نے. انفسہم, ان کی نفسوں نے. وضل عنہم, اور وہ بھٹک گئے ان سے, گمراہ ہو گئے ان سے. ما کانوا یفترون, جو وہ جھوٹ گھڑتے تھے, بہتان گھڑتے تھے. ان ربکم, بے شک رب تمہارا. اللہ الذی, اللہ ہے وہ ذات جس نے. بے شک رب تمہارا اللہ ہے وہ ذات جس نے. خلق السماوات والارض, خلقا, اس نے بنایا. واحد مذکر نے بنایا, ماضی ہے. السماوات, آسمانوں کو. والارض, اور زمین کو. کتنی دیر میں بنایا؟ فی ستتی ایام, بیچ چھ دنوں کے.
بنانے کے بعد اس نے کیا کیا؟ ثم استوى على العرش, پھر وہ مستوی ہو گیا. مستوی کا اور کوئی ترجمہ نہیں ہوگا کیونکہ ہمیں کیفیت نہیں پتا نا, اس کو کوئی لفظ ٹرانسلیٹ کر ہی نہیں سکتا. پھر وہ مستوی ہو گیا اوپر عرش کے. یغشی اللیل النہار عین شین یا, ڈھانپ لینا, وہ ڈھانپ لیتی ہے رات دن کو. یا طلبہ, وہ طلب کرتی ہے اس کو, حسیسن آگے پیچھے مسلسل لگاتار ایک کے بعد دوسرا, یعنی دن اور رات کیا کرتے ہیں, ایک دوسرے کو طلب کرتے ہیں, ایک دوسرے کے پیچھے لگتے ہیں اور ایک دوسرے کے پیچھے آتے جاتے ہیں لگاتار, یعنی رات کے پیچھے دن آ جاتی ہے, دن کے پیچھے رات آ جاتا ہے. والشمس والقمر, اور سورج, والقمر اور چاند, والنجوم اور ستارے, نجم کی جمع نجوم, مسخرات بامرہ, مسخر کیے جاننے والے, تابع فرمان ماتحت مسخر کیے جانے والے, بی امری ہی, ساتھ اس کے حکم کے, ہی کی ضمیر اللہ کی طرف جا رہی, ساتھ اس کے حکم کے. الا سن رکھو, دوسرا مطلب خبردار. الا خبردار, لہ الحق لہ الخلق, واسطے اس کے تخلیق ہے, والامرو اور حکم اور سارے کے سارا حکم اور سارے کے سارے معاملات, تبارک اللہ برکت والا ہے اللہ, تبارک اللہ برکت والا ہے اللہ, رب العالمین رب تمام جہانوں کا. تو پھر تم کیا کرو, ادعو تم پکارو, امر ہے جمع حاضر کو, تم پکارو ربکم تمہارے رب کو, کیسے پکاریں, تضرعاً گڑ گڑا گڑ گڑا کے, خوف سے تما اور امید سے, تضرعاً کے مختلف مطلب, صاد را عین, خوف امید تما عاجزی انکساری, پیچھے آیا تھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ عذاب کیوں بھیجتے, لعلہم یتضرعون, اس میں نے دیکھا تھا نا تضرعون کی کیفیت کیا تھی, کیسے پکارو اپنے رب کو, خوف سے امید سے عاجزی سے انکساری سے اور گڑ گڑا گڑ گڑا کے. وخفیتن اور خفیہ پوشیدہ, چھپ چھپ کے چھپ کے چھپ کے, انہو لا یحب المعتدین, بے شک وہ نہیں وہ محبت کرتا حد سے بڑھنے والوں سے. ولا تفسدوا فی الارض, اور نہ تم فساد کرو بیچ زمین کے. فا سین دال, کب فساد نہ کریں, بعد اصلاحہا, بعد اس کی اصلاح کے, کس کی اصلاح کے, زمین کی. یہاں پر ہا کی ضمیر کس پر جا رہی ہے, الارض کی طرف. اور نہ تم فساد کرو زمین میں بعد اس کی اصلاح کے. وَادْعُوهُ, اور تم پکارو اس کو, کیسے پکارو, خوفاً خوف میں, وَطَمَعًا اور تمع امید میں. اِنَّ رَحْمَتَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِّنَ الْمُحْسِنِينَ, بے شک, اِنَّ بے شک, رحمت اللہ رحمت اللہ کی, قریب قریب ہے, من المحسنین محسنین سے, محسنین کون ہے, احسان کرنے والے. هو الذی, وہ ذات ہے جس نے, اور وا کا مطلب اور, قوا وہ, الذی وہ ذات ہے جس نے, یرسلو وہ بھیجتا ہے, اور وہ ذات ہے جو وہ بھیجتا ہے, ریاح ہواؤں کو, ریح کی جمع ریاح,
وہ بھیجتا ہے ہواؤں کو بشرن ایک خوشخبری بشارت خوشخبری بین یادی رحمتہ آگے اس کی رحمت کے بین یادی درمیان دونوں ہاتھوں کے لفظی مطلب کیا ہوتا ہے بین یادی کا درمیان دونوں ہاتھوں کے جو چیز آگے ہے اس کا با محاورہ مطلب آگے اس کی رحمت کے حتی یہاں تک کہ اذا جب اقلت وہ اٹھا لاتی ہے یعنی ہوائیں اقلت وہ اٹھا لاتی ہیں صحابن کچھ بادل اقلت وہ اٹھا لاتی ہیں صحابن کچھ بادل سقالن بھاری بوجل سقناہو ہم ہانک دیتے ہیں ہم ہانک دیتے ہیں اس کو لبالدن میتن واسطے ایک شہر مردہ کے ہم ہانک دیتے ہیں اس کو روانہ کر دیتے ہیں ہانک دیتے ہیں اس کو واسطے لیے بلد کہتے ہیں شہر کو کیسا ہے میتن مردہ فانزلنا پس اتارتے ہیں نازل کرتے ہیں ہم بہی ساتھ اس کے الماء پانی فاحرجنا پس نکالتے ہیں ہم بہی ساتھ اس کے من کل الثمرات سارے کے سارے پھل اور ثمر کس کو کہتے ہیں صرف پھل کو نہیں کہتے وہ میں نے آپ کو بتایا تھا سورہ بقرہ میں ثمر کس کو کہتے ہیں ثمر کہتے ہیں پودے کا وہ حصہ جو کھایا جاتا ہے جڑ پھل درخت کے پتے پھول کچھ بھی ہو نا تو پلانٹ کا جو حصہ جو کھایا جاتا ہے جو کنزیوم کیا جاتا ہے اس کو ثمر کہتے ہیں ہم تو صرف پھلوں کو ثمر کہتے ہیں نا قزالکا اسی طرح نخرج الموتا ہم نکالتے ہیں یا نکالیں گے ہم نکالتے ہیں کیونکہ مضارع ہے نا خراجیم نون ہم کے لیے ہم نکالتے ہیں اور بریکٹ میں دوسرا ترجمہ بھی لکھیے ہم نکالیں گے مردہ کو لعلکم تذکرون تاکہ تم یا شاید تم نصیحت حاصل کرو والبلد الطیب اور شہر پاکیزہ یا خرجو وہ نکالتا ہے نباتہو نباتات اس کے بِإِذْنِ رَبِّهِ ساتھ اس کے رب کے حکم کے والذی اور وہ جو خبثا خبیث ہے ناپاک ہے ناکارہ ہے لا یخرج الا ناقدا نہیں وہ نکالتا یا نہیں وہ نکالے گا دونوں مطلب آئیں گے الا مگر یا سوائے ناقدا ناقص ناکارہ ویسٹ یوزلیس نان پروڈکٹیو ناقدا ناقص ناکارہ قزالکا اسی طرح نصرف الآیات ہم پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں صاد رافع اسی طرح ہم پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں نشانیاں لقوم یشکرون واسطے قوم کے وہ شکر کرتے ہیں صدق اللہ العظیم